Muhammad, mercy upon mankind. Tu kis lab pe kya dua hai, sarkar jaante hai, aur kiske dilon mein kya hai, hum sarkar jaante hai, sarkar. کس کا ہے یہ لطفہ کس کو بھلا خبر ہے مجبور ہر بشر ہے ماں کے شکم میں کیا ہے میرے سرکار جانتے ہیں سرکار جانتے ہیں سرکار جانتے ہیں میت کی ہر سزا کو پل بھر میں ٹالتے ہیں یہ مردہ ہے کس جگہ کا اور اس کا ہے ماجرا کیا ہاں قبروں میں حال کیا ہے میرے سرکار جانتے ہیں سرکار جانتے ہیں سرکار سرکار جانتے ہیں سرکار جانتے ہیں ابو جہل نے جو پوچھا مٹھی میں میری ہے کیا بتلائے گر محمد لے آؤں گا میں ایمان ابو جہل نے جو پوچھا مٹھی میں میری ہے کیا بتلائے گر محمد لے آؤں گا میں ایمان تو فرما یا مصطفیٰ لے فرما یا مصطفیٰ لے کہ بتلاؤں میں یا وہ شہ ہاتھوں میں تیری کیا ہے سرکار جانتے ہیں سرکار جانتے ہیں پہنچ کے سدرہ پہ روح الامین کہنے لگے کہنے لگے پہنچ کے سدرہ پہ روح الامین کہنے لگے کہ یہاں سے آگے کا رستہ حضور جانتے ہیں جبریل ساتھ چھوڑے مجھ کو نہ کچھ پتا ہے کہتے ہیں ہاتھ جوڑے تو آگے تو آگے تو آگے